अस्सलाम वालेकुम डियर्स, ये हमारे पास मैथमेटिक्स क्लास 7 की है और मैथमेटिक्स क्लास 7 के हम अल्लाह के फजल से पहले 3 चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। रेशनल नंबर्स का, लाज ऑफ ऑपरेशन का, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट का। आज हम रेशियो, रेट एंड प्रोपोर्शन पढ़ेंगे और ये स्टडी जो है ये हमारी ख़ास कर ईटा टेस्ट के लिए है। हम ईटा टेस्ट की तैयारी जारी रखना चाहते हैं और हमने जारी रखी हुई भी है। क्लास 5th और क्लास 6th मैथमेटिक्स हमने कंप्लीट कर ली है। अगर उसका कंप्लीट कोर्स आपको चाहिए तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे रब्ता करें, हम वो कोर्स आपको व्हाट्सएप पर प्रोवाइड कर देंगे। ये हमारे पास चैप्टर नंबर 4 है, रेशियो, रेट एंड प्रोपोर्शन। हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी डिफिनीशन की तरफ बढ़ते हैं कि हमारे पास रेशियो की क्या डिफिनीशन है, रेट की क्या डिफिनीशन है, हम इसके मुतालिक बात करेंगे। तो हम अब जाते हैं ट्रेजर ऑफ नॉलेज की तरफ। सबसे पहले इन्होंने रेशियो के मुतालिक बताया हुआ है कि रिलेशन विच वन क्वांटिटी बेयर्स टू अनदर क्वांटिटी ऑफ द सेम काइंड वेदर रिगार्ड टू देयर मैग्नीट्यूड इज कॉल्ड ए रेशियो। ये कहता है कि हमारे पास ये जो क्वांटिटीज़ होती हैं ये सेम काइंड की हों, एक जैसी हों, तब हम उसके दरमियान रेशियो फाइंड आउट कर सकते हैं। अब इसमें हमारे पास कैसे हमें पता चलेगा कि ये एक किस्म की है। अगर आप बात कर रहे हैं यहाँ पे एग्ज़ाम्पल में, तो यहाँ पे एग्ज़ाम्पल को आप लोग समझें, उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा मज़ीद डिटेल में समझाऊँगा। यह कहता है कि द रेशियो बिटवीन द एग्स ऑफ आमिर इमरान आर 7:5 एंड द रेशियो बिटवीन इमरान एंड अली आर 3:2। फाइंड द कंटिन्यू रेशियो एमंग द एग्स। अब यहाँ पे सिर्फ एक एग्स की बात की गई है, ठीक है, यानी अंडों की बात की गई है। अंडों के अलावा किसी और चीज़ को इन्होंने इसमें शामिल नहीं किया, तो इसे कहते हैं सेम काइंड, ठीक है, एक किस्म की चीज़, ठीक है। अब यहाँ पे आप चलते हैं। सिम्बॉलिकली रेशियो बिटवीन टू सेम क्वांटिटी ए एंड बी इज़ रिटन एज ए रेशियो बी। ये कहते हैं हम सिम्बॉलिकली यानी कैसे ज़ाहिर करते हैं रेशियो को ए और बी के। अगर आप रेशियो फाइंड आउट करेंगे तो कैसे आप उसको लिखेंगे, तो ए रेशियो बी, ये जो दरमियान वाले 2 डॉट हैं इसको रेशियो कहते हैं, ठीक है। या फिर आप 1/b भी लिख सकते हैं। तो सिंबल, ये हमारे पास सिंबल्स हैं। एग्जांपल हमारे पास क्या है, फाइंड द रेशियो बिटवीन 225 एंड 150। ये कीमत है, पैसे हैं, RS 225 यानी रुपीज़ 225 और ये भी रुपीज़ 150 हैं। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे रुपीज़ हों और यहाँ पे डॉलर हों, ठीक है। इसी तरह 225 और 150 दोनों साइडों को आपने एक ही हिस्से के साथ क्या करना है, तकसीम करना है। तो इन्होंने एक ही हिस्से के साथ तकसीम किया, उससे 45:30 आ गया। फिर एक हिस्से के साथ इन्होंने तकसीम किया, फिर 3:2 आ गया है। तो इससे कम हमारे पास आंसर नहीं आ रहा, तो इन्होंने इसका रेशियो फाइंड आउट किया तो 3:2 इसका आंसर आ गया है। अब इसमें 2 चीज़ें हैं, एंटेसिडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट, इसको आपने याद रखना है। ये जो पहला हिस्सा है, कभी कभार आ जाता है कि ए रेशियो बी में एंटेसिडेंट कौन सा है, तो ये जो ए है ये एंटेसिडेंट है और ये जो बी है ये कॉन्सिक्वेंट है। इस बात की समझ आ गई। पहले को एंटेसिडेंट कहते हैं, दूसरे को कॉन्सिक्वेंट कहते हैं। इसके बाद अब हमारे पास बात चलती है कंटिन्यूड रेशियो की। पहले तो सिर्फ रेशियो थी, रेशियो हमारे पास 2 हिस्सों के दरमियान होती है, और फिर इस रेशियो की एक दूसरी काइंड है जो कि कंटिन्यूड रेशियो है। ये कहता है कि कंपैरिजन ऑफ रेशियो ऑफ 3 और मोर क्वांटिटीज़, 3 या 3 से ज़्यादा क्वांटिटीज़ के दरमियान अगर आप रेशियो फाइंड आउट करें तो फिर आपके पास कंटिन्यूड रेशियो होती है। यहाँ पे 225 रुपये थे और 150 रुपये थे, ये तो सिंपल रेशियो हो गया। लेकिन यहाँ पे हमारे पास 3 आदमियों के दरमियान रेशियो फाइंड आउट करनी है, जो कि आमिर, इमरान और अली है। तो आपने यहाँ पे देखना है, आमिर लिख लेना है, फिर इमरान, फिर अली, ठीक है। आमिर और इमरान का जो रेशियो है वो 7:3 है। फिर इमरान और अली का जो रेशियो है वो 3:2 है। इसको कैसे आप फाइंड आउट करेंगे, तो आप देखें यहाँ से इन्होंने पहले से शुरू किया, आखिरी यहाँ तक, और फिर यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। बात की समझ आ गई। अब 7 और 3 को ज़रब किया, 7×3 21 आ गया। 5 और 3 को ज़रब किया, 5×3 15, और फिर 5 और 2 को ज़रब किया, 5×2 10। तो ये 21
रेशियो 15:10 हमारे पास क्या आ गया है, आंसर आ गया है। अगर आपको समझ नहीं आ रही तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कंटिन्यूड रेशियो। देखें यहाँ पे स्पेलिंग में कमी बेश हो सकती है, लेकिन उसमें आपने नहीं जाना। ये कंटिन्यूड रेशियो, ठीक है। ये कितने क्वांटिटीज़ की, 3 और मोर देन 3, 3 या 3 से ज़्यादा क्वांटिटीज़ के दरमियान हो सकती है ये रेशो। सबसे पहले आमिर था, फिर इमरान था, फिर अली था। अब आमिर और इमरान के दरमियान जो रेशो था वो कितना था, यहाँ पे अगर आप देख लें आमिर और इमरान के दरमियान 7 और 5 था। यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखें, बिटवीन द एग्स ऑफ आमिर एंड इमरान आर 7-5। पहले तो 7-5 लिखा हुआ है, तो आपने यहाँ पे लिख लेना है आमिर के 7 और इमरान के 5, 7 से 5, 7:5। फिर इमरान और अली, इनका जो रेशो था वो हमारे पास था 3 और 2। अब इसको हल कैसे करना है, पहले से शुरुआत करनी है। पहले का ऊपर वाला, दूसरे का नीचे वाला, फिर दूसरे का नीचे वाला और दूसरे का पहला, ठीक है, नीचे से ऊपर। पहले ऊपर से नीचे, फिर नीचे से ऊपर, फिर ऊपर से नीचे, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है। अब देखें 7 × 3 जो आपस में मिले हुए हैं, 7 × 3 = 21, फिर 5 × 3 = 15, और फिर 3 और 5 को ज़रब दिया, ठीक है, 5 × 3 = 15, और फिर 5 और 2 को ज़रब दिया, 5 × 2 = 10, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया है, कंटिन्यूड रेशो आ गया है इन तीनों के दरमियान। अब प्रोपोर्शन की बात चलती है कि व्हाट इज़ प्रोपोर्शन। इक्वलिटी ऑफ 2 रेशियोज़ इज़ कॉल्ड ए प्रोपोर्शन। हमारे पास जो इक्वलिटी होती है 2 रेशियो के दरमियान, उसे हम क्या कहते हैं, प्रोपोर्शन कहते हैं। अब कैसे इक्वलिटी होती है हम देखते हैं। प्रोपोर्शन इज़ एन इक्वेशन स्टार्टिंग दैट 2 रेशियो आर इक्वल। ये कहते हैं प्रोपोर्शन एक इक्वेशन होती है जो कि 2 रेशियो के दरमियान होती है। मिसाल के तौर पर A/B, ठीक है, ये लिखा हुआ है A/B = C/D इज़ रिटन एज, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं A/B, और इन 4 नुक्तों को कहते हैं प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन C/D, इन्होंने सीधा सा यहाँ पे लिखा होता है कि प्रोपोर्शन हमारे पास एक इक्वेशन होती है, ठीक है, और ये इक्वलिटी होती है 2 रेशियो के दरमियान। अब यहाँ पे अगर आप देखें, मैं नेक्स्ट पेज पे जाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ प्रोपोर्शन, ठीक है, प्रोपोर्शन। ये क्या होती हैं, इक्वलिटी होती हैं। इक्वलिटी कितने रेशियो के दरमियान, इक्वलिटी बिटवीन 2 रेशियो। मिसाल के तौर पर कैसे, यहाँ पे हमारे पास आ गया A/B, दूसरा आ गया C/D। अब इनके दरमियान इक्वलिटी का साइन आ गया है, ठीक है, तो इसे कहते हैं प्रोपोर्शन। अब ये इक्वलिटी का साइन, ये इक्वल भी हम लिख सकते हैं और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये देखें इधर A/B, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये 4 पॉइंट्स हो गए, ठीक है, इसको प्रोपोर्शन कहते हैं C/D। बात समझ आ गई है। अब कैसे इक्वलिटी होती है तो अब हम आगे समझते हैं। अब देखें 2/3 बराबर है 6/9 के। 2/3 बराबर है 6/9 के। द फर्स्ट एंड फोर्थ टर्म आर कॉल्ड एक्सट्रीम एंड द सेकेंड एंड थर्ड टर्म आर कॉल्ड मीन। ये यहाँ पे अगर आप देखें, जिस तरह हमने यहाँ पे लिखा कि ये फास्ट है, इसको हम मिला देंगे फोर्थ के साथ, इसको कहते हैं एक्सट्रीम। क्या कहते हैं, एक्सट्रीम। वही बात है, स्पेलिंग में अगर कमी बेशी हो तो उसको आपने नज़रअंदाज करना है। और ये जो दरमियान में हमारे पास सेकंड और थर्ड टर्म है, इसको कहते हैं मीन। इसकी आपको समझ होनी चाहिए।
MCQs इस तरह भी आ सकता है कि इसमें मीन कौन सा है, ठीक है। तो मीन आपने बताना है कि B एंड C आर मीन, ये मीन है। एक्सट्रीम कौन सा है, A एंड D आर एक्सट्रीम। बात की समझ आ गई है। और ये कौन से टर्म है, ये हमारे पास है सेकेंड एंड थर्ड टर्म, और ये है फर्स्ट एंड फोर्थ टर्म। ये हमारे पास एक्सट्रीम है और वो हमारे पास क्या है, मीन है। बात समझ आ गई है। चलें, अब ये कहता है कि वैल्यू आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो मैं एक एग्जांपल करके देता हूँ, ज़्यादा ये नहीं करेंगे, एग्जांपल से आपको समझ आनी चाहिए। एक एग्जांपल है, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करें। ये पीछे CTIT में भी ये क्वेश्चन आया था प्रोपोर्शन से, आपने इसको बड़े गौर से देखना है। फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स सच दैट द फॉलोइंग प्रोपोर्शन इज़ ट्रू। ये कहता है कि आप एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करें और इससे ये जो दर्ज झेल हमारे पास प्रोपोर्शन है ये भी सच्चा साबित यानी ठीक साबित होने चाहिए। x रेशो 12, प्रोपोर्शन 3:4। सो इसको अब हम हल करते हैं बिल्कुल नए पेज पे। ये एग्ज़ाम्पल है, इसको ज़रा समझें। x रेशो 12, ये प्रोपोर्शन आ गया है 3:4, बिल्कुल इसी तरह था। अब हम क्या करेंगे, ये हमारे पास आ जाएंगे एक्सट्रीम, ठीक है, और ये हमारे पास आ जाएगा मीन। अब आपने एक्सट्रीम और मीन के ज़रिए से इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देख लिया, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम 4x एंड प्रोडक्ट ऑफ मीन 12 × 3 36। अब यहाँ पे हम आते हैं, आपने सबसे पहले ये लिखना है। अगर लिखने पे आते हैं तो ठीक है, अगर टाइम कम होता है तो x और 4 को ज़रब देना है, तो ये हो जाएगा 4x। x और 4 को ज़रब दें 4x, ये जो हमारे पास प्रोपोर्शन है ये इक्वलिटी के बराबर है, ठीक है। और 12 और 3 को ज़रब देना है, 12 × 3 = 36, ठीक है। अब x के साथ जो वैल्यू होती है उस पर डिवाइड करना है दोनों साइडों को, क्योंकि हमने वैल्यू x की फाइंड आउट करनी है। 4 4 के साथ कैंसिल, 4 × 4 और 9 × 4 = 36। अब देख लेते हैं कि x बराबर है 9 के। अब उसमें पुट कर लेते हैं कि 9, x की जगह 9 पुट किया, 12 प्रोपोर्शन 3:4। अब हम देखते हैं कि क्या एक्सट्रीम और मीन जो हैं ये बराबर हैं। तो एक्सट्रीम को ज़रब दे देंगे, 9 × 4 बराबर है 12 × 3, तो 9 × 4 = 36 बराबर है 12 × 3 = 36। तो हमारे पास ये जो वैल्यू है ये बिल्कुल करेक्ट है, यानी ट्रू है, ट्रू वैल्यू है, क्योंकि हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड बराबर आ गया है राइट हैंड साइड के। तो इसी तरीके से हमने प्रोपोर्शन वाले क्वेश्चन क्या करने हैं, हल करने हैं। अब काइंड ऑफ प्रोपोर्शन, हमारे पास प्रोपोर्शन के 2 काइंड्स हैं। कौन कौन से काइंड हैं, एक डायरेक्ट प्रोपोर्शन है और दूसरा इनवर्स प्रोपोर्शन है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ काइंड्स ऑफ प्रोपोर्शन, ठीक है। कौन कौन से हैं, पहले को कहते हैं डायरेक्ट प्रोपोर्शन और दूसरे को कहते हैं इनवर्स प्रोपोर्शन, ठीक है, प्रोपोर्शन या प्रोपोर्शन। सो इधर देखें, डायरेक्ट कौन सा होगा, अगर आपके पास एक चीज़ बढ़ती है तो दूसरी भी बढ़ेगी, ठीक है। अगर आपके पास, हमारे पास ये डायरेक्ट किसे कहते हैं, अगर आप मिसाल के तौर पर आम ज़िंदगी के मुतालिक मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, चीनी ज़्यादा करोगे शरबत में तो ज़ाहिर सी बात है कि उसका मिठास भी ज़्यादा होगा। शरबत में चीनी ज़्यादा करोगे तो मीठा भी ज़्यादा होगा, मतलब मिठास भी, शरबत ज़्यादा मीठा होगा। इसे कहते हैं डायरेक्ट प्रोपोर्शन। अगर आप चीनी डाल देते हैं लेकिन ऊपर से
پانی زیادہ ڈال دیتے ہیں تو چینی چونکہ مٹھاس ہے لیکن آپ نے پانی زیادہ ڈال دیا ہے تو پانی زیادہ ڈالنے سے مٹھاس کم ہوگی. تو یہ جو پانی اور چینی ہے یہ آپس میں انورس پروپورشن ہے. اور اسی طریقے سے آپ اگر ایک اور مثالیں دیں، مطلب مرغیاں زیادہ ہوں گی تو انڈے زیادہ ہوں گے، ٹھیک ہے. اسی طرح اور بھی مختلف سارے مثالیں ہیں، لیکن آپ نے یہاں پہ دیکھنا ہے جو ہمارے پاس بک میں مثال ہے. ڈائریکٹ پروپورشن از دیٹ وین ون کوانٹٹی انکریز. ڈائریکٹ پروپورشن کا مطلب ہے کہ اگر ہمارے پاس ایک کوانٹٹی زیادہ ہوگی، ادر ون کوانٹٹی آلسو انکریز، دوسری کوانٹٹی آلریڈی زیادہ ہوگی. مثال کے طور پر ون کوانٹٹی ڈیکریز، اگر ایک کوانٹٹی ہمارے پاس کم ہوگی تو دوسری کوانٹٹی آلسو ڈیکریز، دوسری کوانٹٹی بھی کم ہوگی. بات سمجھ آ گئی ہے. اف اے پمپ ریزز 600 لیٹر، ایک پمپ 600 لیٹر واٹر ان 45 منٹ، 45 منٹ میں 600 لیٹر دیتا ہے. ہاؤ مچ واٹر اٹ ول ریز ان 1 آور، ایک آور میں کتنا دے گا. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو اس طریقے سے لکھنا ہے، لیٹر اور منٹ. لیٹر 600، منٹ ہے 45. اگر ایک گھنٹہ یعنی 60 منٹ ہو جائیں تو وہ کتنا دے گا. ٹھیک ہے، تو یہ کہتا ہے کہ نوٹ کر لیں اس کو اپنے پاس. یہاں پر یہ بات یاد رکھنا ہوگا کہ جس سائڈ پر ایکس ہوگا اس سائڈ پر تیر کا نشان اوپر کی جانب ہونا چاہیے. یعنی ڈائریکٹ پروپورشن میں جس سائڈ پر ایکس ہوگا اس سائڈ پر تیر کا نشان اوپر ہونا چاہیے. اگر سوال ڈائریکٹ پروپورشن ہے تو دوسرے تیر کا نشان بھی اوپر کی طرف ہونا چاہیے. اگر آپ کے پاس ڈائریکٹ پروپورشن جس طرح یہ ایکس ہے تو اوپر کی طرف گیا، اور دوسرا کہتا ہے کہ اگر ڈائریکٹ پروپورشن ہے تو وہ بھی اوپر کی طرف ہونا چاہیے. اور اگر انورس پروپورشن ہے، یہ کہتا ہے کہ اگر انورس پروپورشن ہے تو تیر کا نشان ایکس کے مخالف ہوگا. یعنی جس سائڈ پر ایکس ہوگا تو تیر کا نشان آلریڈی اوپر ہوگا. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھ لیں. یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ہم ابھی جو کر رہے ہیں ہمارے پاس ایک سائڈ پہ میں لکھ لیتا ہوں ڈائریکٹ پروپورشن، ڈائریکٹ اور پی سے پروپورشن، اور دوسری سائڈ پہ میں لکھ لیتا ہوں انورس اور پی سے پروپورشن. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس آ گیا ہے لیٹر اور یہ ہمارے پاس آ گیا ہے منٹ. یہاں پہ ہمارے پاس لیٹر اور یہ ہمارے پاس فرض کریں یہاں پہ ہمارے پاس منٹ. ٹھیک ہے، اگر یہ کہتا ہے کہ 600 لیٹر پانی دیتا ہے اور منٹ ہیں 45، اسی طریقے سے ہمارے پاس کتنا لیٹر پانی دے گا اگر ہمارے پاس 60 منٹ ہوں. تو آپ نے پہلے تو ایکس کو دیکھ لینا ہے، اس کا نشان اوپر کی طرف کھینچ لینا ہے. یہ ہمارے پاس ڈائریکٹ پروپورشن ہے. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ یہ ہمارے پاس ڈائریکٹ پروپورشن ہے. تو دیکھو یہاں پر ڈائریکٹ پروپورشن میں بھی جس سائڈ پہ ایکس سے نشان ہوگا نا تو اسی سائڈ پہ آپ نے اوپر کی طرف کھینچ لینا ہے. ٹھیک ہے، دونوں نشان ایک ہی طرح کے ہیں، مطلب دونوں اوپر کی جانب ہیں. ڈائریکٹ پروپورشن میں یہ تیر کا نشان، دونوں کا نشان جو ہے وہ ایک سائڈ پہ ہوگا. اگر اوپر ہے تو اوپر ہوگا، اگر نیچے ہے تو نیچے ہوگا. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ اور انورس پروپورشن میں مثال کے طور پر انورس پروپورشن میں اگر یہ ہمارے پاس 600 ہو اور یہ ہمارے پاس ایکس ہے، اور اسی طرح یہ ہمارے پاس 15 ہے منٹ ہے، اور یہاں پہ ہمارے پاس 10 ہیں، یا اس طرح کوئی اور کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ میں ویسے فرضی بتا رہا ہوں. انورس میں کیسا ہوگا؟ پہلے تو ہمارے پاس ایکس سے سٹارٹ لیا، اوپر کی طرف گیا، اور پھر انورس میں ہمارا جو نشان ہوگا وہ نیچے کی طرف آئے گا. ٹھیک ہے، یعنی نشان آپس میں الٹے ہوں گے، ایک دوسرے کے مخالف ہوں گے انورس میں. اس بات کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھ لینا ہے. اب ہم جاتے ہیں دوبارہ اس کی طرف. یہ ہم نے دیکھ لیا تو تیر کا نشان مخالف ہوگا. اب اس سوال کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر 600 لیٹر پانی ایک پمپ 45 منٹ میں اٹھاتا ہے تو 60 منٹ میں یقیناً اس کی مقدار زیادہ ہوگی، لہٰذا ہمارے پاس یہ سوال ڈائریکٹ پروپورشن کا ہے. تو اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ پیج کی طرف.
सो उम्मीद करता हूँ आपने इससे काफ़ी कुछ सीखा होगा इंशाल्लाह। हम आ गए हैं नेक्स्ट पेज पे, और नेक्स्ट पेज पे हमारे पास ये सवाल इन्होंने हल किया है x/600। ठीक है, अब हम इधर भी इसको हल करते हैं। हमारे पास ये जो क्वेश्चन था ये कुछ इस तरह का था, लीटर और मिनट। लीटर थे 600, मिनट थे 45। कितने लीटर ये 60 मिनट में प्रोवाइड करेगा, दोनों के निशान ऊपर की तरफ हैं, तो x से स्टार्ट लेंगे, x/600, दरमियान में प्रोपोर्शन, और फिर देखते हैं, मेरे ख्याल में ये होगा, अब यहाँ पे देख लेते हैं, चलें यहाँ पे देख लेते हैं। अब ये आ गया है 60/45। क्यों, मैं बताता हूँ। 60 से शुरू किया है, ठीक है, पहले x से शुरू किया तो x आया, फिर 600 आया। अब प्रोपोर्शन के बाद x से यहाँ नीचे से शुरू किया तो 60 आ गया, और फिर हमारे पास 45 आ गया। अब ये जो एक्सट्रीम है इनको आपस में ज़रब देना है, मीन को आपस में ज़रब देना है, तो ये आ जाएगा 45x, और ये आ जाएगा 600 ज़रब 60। ठीक है, तो 600 ज़रब 60 से हमारे पास कितना आता है, 600 ज़रब 60। इसको हल कर लेते हैं। इसको हल करने के बाद हमारे पास आ गया है, ये तो आ गया 45x, और ये आ जाएगा 36,000। ठीक है, अब हमने क्या किया, दोनों साइडों को हम डिवाइड करेंगे। किसके साथ डिवाइड करते हैं, अभी मैं देख लेता हूँ। इसी 45 के साथ अगर हम डिवाइड करें दोनों साइडों को, यहाँ पे 45 के साथ, यहाँ पे भी 45 के साथ, तो 45 से कम 45, 45 से कम 45, और 45 को हम 8 के साथ ज़रब देंगे तो 360 आ जाएगा, और ये 2 ज़ीरो इसके साथ आ जाएंगी। ठीक है, तो हमारे पास जो x की वैल्यू होगी, x की वैल्यू वो हमारे पास कितनी हो जाएगी, वो हमारे पास हो जाएगी 800। बात की समझ आ गई। अब हम क्या करते हैं, अब हमारे पास ये x की वैल्यू 800 आ गई। इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास ये जो पंप है, ये हमारे पास 60 मिनट में 800 लीटर पानी देगा। ठीक है, 800 लीटर पानी देगा। चलें नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इनवर्स प्रोपोर्शन का है। ये 800 लीटर इन्होंने यहाँ पे हल किया हुआ है। सॉरी, इनवर्स प्रोपोर्शन इज़ दैट व्हेन वन क्वांटिटी इंक्रीज एंड अदर क्वांटिटी डिक्रीज। इनवर्स प्रोपोर्शन का ये मतलब है कि अगर एक चीज़ ज़्यादा होती है तो दूसरी चीज़ कम होगी। ठीक है, इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। 5 मैसन्स यानी 5 जो मज़दूर हैं, 5 मज़दूर हैं, वो क्या करते हैं, अभी देख लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने इसकी साइज़ इंक्रीज़ करनी थी, यहाँ पे देखें। 5 मैसन्स कैन बिल्ड ए हाउस इन 120 डे। 5 मज़दूर एक घर को बनाते हैं, 120 दिन वो लगाते हैं। हाउ मैनी मैसन्स विल बी रिक्वायर्ड टू बिल्ड द सेम हाउस इन 75 डेज़। ये कहता है कि कितने हम मज़दूर लगाएं कि वो 75 दिनों में क्या कर लें, काम पूरा कर लें। अब यहाँ पे देखते हैं इन्होंने मैसन और डेज के दरमियान क्या किया हुआ है, ये क्या हुआ है, प्रोपोर्शन ज़ाहिर किया हुआ है कि क्या ये डायरेक्ट है या इन्वर्स है। ये कहता है यहाँ पे ये बात याद रखना होगा कि जिस साइड पर x होगा उस साइड पर तीर का निशान ऊपर की जानिब होना चाहिए। ठीक है, तो ये 5 और x हैं तो ऊपर की तरफ गया है निशान। अगर सवाल डायरेक्ट है तो दूसरे तीर का निशान भी ऊपर की तरफ होना चाहिए। अगर ये कहता है कि अगर डायरेक्ट प्रोपोर्शन है तो दूसरी साइड पर भी तीर का निशान ऊपर होना चाहिए, और अगर इन्वर्स प्रोपोर्शन है तो तीर का निशान x के मुखालिफ होगा। अब इस सवाल को समझने की कोशिश करते हैं। अगर 5 मिस्त्री एक घर 120 दिन में मुकम्मल कर रहे हैं, अगर यही घर 75 दिन में मुकम्मल करना हो तो कितने मिस्त्री दरकार होंगे। ठीक है, ये मिस्त्री मैसन का ये मिस्त्री के कह रहा है, क्योंकि दिन काम करोगे तो यकीनन मिस्त्री ज़्यादा करोगे। ठीक है, तो ज़ाहिर सी बात है कि ये इन्वर्स के एक क्वांटिटी कम हुई लेकिन दूसरी क्वांटिटी ज़्यादा हो गई है। ठीक है,
تو اس لیے اس کو کہتے ہیں انورس پروپورشن. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہوا ہے. یہاں پہ دیکھیں انہوں نے ایکس اور 5 کا لیا نشان اوپر کی طرف, پھر 120 اور 75 اس کا نشان, یہ نشان جو ہے یہ اس کا پھر اگر انورس پروپورشن ہے تو مخالف ہوگا, انورس پروپورشن ہے تو مخالف ہوگا. یہ اوپر کی طرف ہے تو یہ نشان نیچے کی طرف ہوگا. اب دیکھتے ہیں کہ کیسا ہوتا ہے. بڑا آسان ہے, بڑے انٹرسٹنگ کویسچن ہے. تو ایکس سے شروعات لیں, ایکس ریشو پہ 5 پروپورشن, پھر کس سے شروعات لیں گے جہاں سے اس کے تیر کا جو پچھلا سائڈ ہے وہاں سے پھر شروعات لیں گے. 120:75. اب اس میں ایکسٹریم ایکس اور 75 ہیں, 75 ایکس آ جائے گا. 5 اور 120 یہ مین ہے تو 5 اور 120 کو ضرب دے دیں گے. ٹھیک ہے, دونوں سائڈوں کو 75 پر ڈیوائڈ کر لیں گے. تو ہمارے پاس کتنے مستری آ جائیں گے؟ 8 مستری آ جائیں گے. بات کی سمجھ آ گئی؟ اگر سمجھ نہیں آئی تو یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہاں پہ دیکھیں, چلیں نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. نیکسٹ پیج پہ یہاں پہ ہمارے پاس تھا میسن یعنی مستری, اور یہاں پہ ہمارے پاس تھا ڈیس. 5 مستری ہیں اور 120 دن میں بناتے ہیں. کتنے مستری درکار ہوں گے؟ 75 دنوں میں. تو جہاں پر ایکس ہوگا وہ نشان اوپر کی طرف جائے گا. ٹھیک ہے, چونکہ ہمارے پاس 5 مستری 120 دن میں گھر مکمل کرتے ہیں, تو اگر دن کم کر لیں تو ظاہر سی بات ہے ہمیں مزدور زیادہ لگانے پڑیں گے. ٹھیک ہے, مستری زیادہ لگانے پڑیں گے. تو یہ انورس پروپورشن ہے. تو انورس پروپورشن اس تیر کے مخالف ہم تیر لے کے جائیں گے. ٹھیک ہے, انورس میں یہ ہوتا ہے. اب ہمارے پاس ایکس سے شروع کریں گے. X/5 یہ پروپورشن آ گیا. یہ کہاں سے شروعات اس نے لی ہے؟ یہاں سے شروعات لی ہے نا, تو 120 یہاں پہ لکھ لیں گے اور پھر ریشو اور پھر 75 لکھ لیں گے. ایکسٹریم کو آپس میں ضرب دے دیں گے اور مین کو آپس میں ضرب دے دیں گے. یہ ہمارے پاس کتنا ہو جائے گا؟ 75x ہو جائے گا, اور یہ ہمارے پاس 5 ضرب 120 ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ دیکھیں 75x برابر ہے 5 0 0 5 2 10, 1 حاصل 5 5 اور 1 6, اور پھر دونوں سائڈوں کو 75 پر ڈیوائڈ کر لیں. 75 75 کے ساتھ کینسل, 75 1 75, 75 کو 8 کے ساتھ ضرب دیں تو 600 آ جائے گا. تو x برابر ہے 8 کے. تو ہمیں کتنے مستری ضرورت ہوں گے؟ 8 مستری ضرورت ہوں گے. تو ہمارا جو آنسر آ گیا ہے وہ 8 آ گیا ہے. اسی طریقے سے ہمارے پاس MCQs بھی ہوں گے. If the cost of 7 لیٹر of milk is Rs 770, اگر ہمارے پاس 7 لیٹر دودھ کی قیمت 770 روپے ہے, what is the unit rate of milk؟ تو یہ جو ملک کا ریٹ ہے, یونٹ ریٹ, یہ کتنا ہوگا؟ یہاں پہ اگر آپ دیکھیں اس میں ہمارے پاس یہ کرنا ہے, ایک لیٹر کا یونٹ کہتے ہیں ایک کو, 1 لیٹر دودھ کی قیمت معلوم کرنی ہے. جب ہمارے پاس 1 لیٹر دودھ کی قیمت معلوم کرنی ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ 770 تقسیم 7. 7 لیٹر دودھ کی قیمت 770 ہے. 1 لیٹر کی اگر معلوم کرنی ہے تو تقسیم کرنا ہوگا. تو ادھر دیکھیں 11 7 کم 7 کم 7, اس 7 کو نیچے لیں, پھر 7 کم 7, پھر یہ 0 رہ گیا. اب یہ 0 ادھر لے کے آ جائیں گے, 7 ضرب 0 0. یہ ہمارے پاس کتنا ہو جائے گا؟ 110. ہمارے پاس جو کریکٹ آپشن ہوگا وہ ہمارے پاس 1 یونٹ کا ہوگا 110, یعنی 1 لیٹر دودھ کی قیمت 110 آ جائے گی. A/B برابر ہے 3/6 کے, اینڈ B/C برابر ہے 9/12 کے. دین A/B/C ول بی, ہمارے پاس A/B/C کیا ہوگی. اس کا سالوشن ہمارے پاس A/B/C انہوں نے کیا ہے. ہمارے پاس A/B کی 3 اور 6 آ گیا, 3 اور 6 آ گیا. پھر B اور C کی 9 اور 12 آ گیا, 9 اور 12 آ گیا. ٹھیک ہے, اب ان کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. 3 کو اس 9 کے ساتھ ضرب دینے ہیں, 9 3 27, پھر 6 9 54, اور پھر 12 6 72. ہمارے پاس 27 54 اور 72 آ گیا. اب ان کو ہم کیا کرتے ہیں؟ اب ہم ان کو حل کر سکتے ہیں کہ اس کو ایسے ہندسے کے ساتھ ضرب دیں
تقسیم کریں تاکہ تینوں کے ساتھ یہ تقسیم ہو. تو 3 پر تقسیم کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا 9 3 27. 54 ہمارے پاس آ جائے گا 18 3 54 اور 20 3 60 اور 14 3 72. سو یہ ہمارے پاس 9 اور 18 اور 14 آ سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ انہوں نے 27 54 اور 72 لکھا ہے، تو 27 54 اور 72 ہمارے پاس آپشن ڈی کریکٹ آ رہا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس کویشچن 3 ہے. 27:54 کین آلسو بی ریٹن ایز. 27 اور 54 کو ہم لکھ سکتے ہیں، تو اگر 27 اور 54 کو ہم تقسیم کریں 27 پر تو 27 سے کم 27 اور 27 دونے 54 1:2 بھی ہم لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ اگر آپ دیکھیں 1:2 یہ ان کا آنسر ادھر ہے. دا ریشو آف این آور ٹو اے منٹ از. ریشو آف این آور، آور پہلے گھنٹہ آ گیا ہے، ٹو اے منٹ، منٹ ایک منٹ، اے منٹ کا مطلب ہے 1 منٹ، تو 60:1. یہ دیکھیں 1 منٹ پر ریشو 1 آور، 1:60 کیا آیا 1:60. آپشن اے کریکٹ ہے یہاں پہ. اور ٹو میک کنکریٹ دا ریشو آف سیمنٹ ٹو، یہ کیا لکھا ہوا گریول از 2:3 اینڈ دا ریشو آف گریول ٹو سینڈ از 2:5. فائنڈ دا کنٹینیوڈ ریشو امنگ دا سیمنٹ گریول اینڈ سینڈ. تو انہوں نے کنٹینیوڈ سالو اکارڈنگ ٹو کنٹینیوڈ ریشو ایگزامپل میتھڈ، یہ میتھڈ دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ والا میتھڈ استعمال کریں، یہ جو کویسچن نمبر 2 والا دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، 2:3 اور پھر ہمارے پاس کتنا آ جائے گا، یہ والا آ جائے گا اینڈ ریشو آف دی گریول ٹو سینڈ 2:5. سو ہمارے پاس اس کویسچن کو سالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں پیچھے سالو کر چکا ہوں، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کے لیے سالو کر رہا ہوں. اب دیکھو اس کو ہم کنٹینیوڈ ریشو پہ سالو کرتے ہیں. اس 2 کو اس کے ساتھ ضرب دیں گے، پھر اس 2 کو اس 3 کے ساتھ، پھر اس 3 کو اس 5 کے ساتھ ضرب دیں گے. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس کتنا آ جائے گا 2:2 ریشو 2:3 ریشو 3:5. 2 دونے 4 ریشو 2 3 6 ریشو 3 5 15. ٹھیک ہے، تو 4:6 اور ریشو 15 ہمارے پاس کیا آ جائے گا، اس کا سلوشن آ جائے گا. سو یہاں پہ دیکھیں 4:6:15 آپشن سی ہمارے پاس کیا ہے، کریکٹ ہے. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں MCQs نمبر 6 یہ ٹیسٹ بھی ہے. ٹھیک ہے، اے ورکر ورکس ان اے فیکٹری، ہی ورک 78 hours ڈیورنگ 5 days آف دی ویک. فائنڈ دا ایوریج ریٹ آف ورک پر ڈے. ایوریج ریٹ آف ورک پر ڈے کتنا ہوگا، 5 آور میں یہ 78 تقسیم 5 کر لیں تو 15.6 اس کا آنسر آ گیا ہے. آپشن بی کریکٹ ہے. ٹھیک ہے، تقسیم کا عمل تھا اس میں. نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں. نیکسٹ دیکھیں MCQs نمبر 7. اے ٹرم دیٹ از یوز ٹو کمپیئر 2 or more quantities of the same kind is called ratio. جب ہم وہ کون سی ٹرم ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں 2 کوانٹیٹیز کو اور وہ ایک قسم کی ہو تو وہ ہمارے پاس ریشو کہلاتی ہے. سیمبل از یوز ٹو ریپرزینٹ ریشو. یہ جو سیمبل ہے یہ ریشو کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. A street hawkers is selling bananas at 60 per dozen. A man want to buy 20 banana. How much he will have to pay? وہ 20 بنانا خریدنا چاہتا ہے تو 6 کو تقسیم کر لیں 12 پہ تو 5 روپے آتا ہے، اور 5 کو 20 کے ساتھ ضرب دے دیں تو 100 روپے وہ پے کرے گا. دا ریشو 1/4 ریشو 1/5 سمپلیسٹ فارم. یہ سمپلیسٹ فارم اس کا کس طرح آئے گا، اس کا سلوشن یہاں پہ دیکھیں 1/4 ضرب 20 اور 1/5 ضرب 20 تو کتنے آ جائے گا 4 5 20 اور 5 1 5 اور 5 4 20. تو یہ ہمارے پاس 5:4 آ جائے گا. ٹھیک ہے، کتنا آ جائے گا 5:4 اس کا آنسر آئے گا. آپشن سی کریکٹ ہے. 11 نمبر کے MCQs دیکھیں. واٹ از دا ویلیو آف ایکس. یہ 5:x برابر ہے 15:60 کے. یہ ہم نے پیچھے کر لیا ہے لیکن ادھر انہوں نے سلوشن کیا ہوا ہے. 5 اور 60 کو ضرب دیں ایکسٹریم کو، x اور 15 کو ضرب دیں مین کو، تو آپ کے پاس آنسر آ جائے گا 15x آ جائے گا اور 300 آ جائے گا.
تو اب ہم کیا کریں گے 15x 300 دونوں سائڈوں کو 15 پر تقسیم کریں, یہ x رہ جائے گا 300/15 آ گیا, x کی قیمت 20 آ گئی ہے. تو آپشن اے ہمارے پاس کریکٹ ہے. 12 نمبر کے MCQs دیکھیں. جمیل ارن RS 18,000 پر منتھ اینڈ اسپینڈ 16,000. واٹ از دا ریشو از روپیز آف دی انکم ٹو ایکسپینڈیچر. تو دیکھیں 18,000 اور 16,000, 18 اور 16 آ گیا, 9 دونوں 18 اور 8 دونوں 16, 9 ریشو 8 آ گیا. اس کا آنسر ڈی. اس طرح ان ایگزامینیشن ہال دا ریشو آف انویجیلیٹر ٹو دی اسٹوڈنٹ 1:30. انویجیلیٹر ٹو دی اسٹوڈنٹ یعنی ایک انویجیلیٹر ہے 30 اسٹوڈنٹ ہے. ہاؤ انویجیلیٹر ول ریکوائرڈ فار 210 اسٹوڈنٹ. تو یہ بھی بالکل اسی طرح کا ہمارے پاس ہے. اگر اسٹوڈنٹ زیادہ ہوں گے تو انویجیلیٹر بھی زیادہ لگیں گی. تو یہ ڈائریکٹ پروپورشن ہے, اور ڈائریکٹ پروپورشن میں ہم نے اور نشان دونوں اوپر کی طرف کرنا ہے. x ریشو 1 ہو جائے گا اور پھر 210 ریشو 30 ہو جائے گا. ٹھیک ہے, مین کو مین کے ساتھ ضرب دیں, ایکسٹریم کو ایکسٹریم, یعنی ایکسٹریم x اور 30, مین 1 اور 210. تو ہمارے پاس 30x 210 آ جائے گا. اب ہم دونوں سائڈوں کو 30 پر ڈیوائڈ کریں گے تو یہ x رہ جائے گا, 210/30 ہو جائے گا. تو 7 پر ڈیوائڈ کریں تو ہمارے پاس 7 انویجیلیٹر ضرورت ہوں گے. تو آپشن ڈی کریکٹ ہے. 14 نمبر کے MCQs ہے. اے پینٹر کین پینٹ 250 میٹر کا اسکوائر وال ان 8 آور. ہاؤ مچ ٹائم ول بی ریکوائرڈ ٹو پینٹ 3000 میٹر اسکوائر. یہ دیکھیں یہ پھر ڈائریکٹ پروپورشن ہے. یہ آپ نے اسی طریقے سے دوبارہ حل کرنے ہیں, اس کا سلوشن موجود ہے. اس کے بعد ہمارے پاس کویسچن نمبر ہے 15. اے میزائل ہٹ اے 3000 کلومیٹر ڈسٹینس ٹارگیٹ ان 45 منٹ. فائنڈ دا اسپیڈ آف دی میزائل ان کلومیٹر پر آور. تو دیکھیں اسپیڈ ہے ڈسٹینس بائی ٹائم. اسپیڈ کا فارمولہ ہے, اس کو اپنے پاس نوٹ کر لیں. ڈسٹینس بائی ٹائم 45 منٹ 60 یہ کہتا ہے کہ 45 منٹ ہیں, اور پھر یہ فائنڈ دا اسپیڈ آف میزائل ان کلومیٹر پر آور. میزائل 3000 کلومیٹر 45/60 ہو گیا ہے, تو یہ 0.75 آ گیا, یہ آور میں تبدیل ہو گیا. ٹھیک ہے, تو 3000/0.75 تو یہ 4000 کلومیٹر پر آور. یہ کتنا اسپیڈ آ گیا ہے, یہ 4000 کلومیٹر پر آور میں اس کی اسپیڈ آ گئی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم 3000 تقسیم 0.75 کر لیں. اے کار از موونگ ود اسپیڈ آف 90 کلومیٹر پر آور. واٹ ول بی اٹ اسپیڈ ان میٹر پر سیکنڈ. میٹر پر سیکنڈ میں اگر آپ تبدیل کریں گے تو کیا کریں گے, میٹر پر سیکنڈ یعنی کلومیٹر کو میٹر میں تبدیل کریں گے تو 1 کلومیٹر میں 1000 میٹر ہوتے ہیں. اگر گھنٹے کو سیکنڈ میں تبدیل کرتے ہیں تو 1 گھنٹے میں 3600 سیکنڈ ہوتے ہیں. تو اس لیے 1000/3600 اس کے ساتھ اس نے ملٹیپلائی کیا. تو 90 ضرب 1000/3600 تو 25 میٹر پر سیکنڈ کی رفتار آئے گا. بات سمجھ آ گئی. انہوں نے یہ 2 0 ان 2 0 کے ساتھ کینسل کیا. اب یہ جو 36 اور 90 ہے ان کو انہوں نے کینسل آؤٹ کیا اور 25 میٹر پر سیکنڈ آنسر آ گیا. 17 کا دیکھیں. اے ٹیوب ویل کین سک 100 لیٹر پر میٹر. ہاؤ مچ واٹر کین ڈرا پر آور. یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کوانٹیٹیز آپ نے یہ اسپیڈ اور اس کا فارمولہ اپنے پاس لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے, اسپیڈ کا فارمولہ ہے ڈسٹینس بائی ٹائم. میں یہاں پہ آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ دیکھیں اسپیڈ کا فارمولہ ہے ڈسٹینس بائی ٹائم. ٹھیک ہے, اور اس میں آپ کو 3 چیزیں کوئی بھی ضرورت ہو سکتی ہیں. اگر آپ سے اسپیڈ مانگیں تو پھر ڈسٹینس اور ٹائم دیا ہوگا. اگر آپ سے ٹائم مانگے تو ڈسٹینس اور اسپیڈ دیا ہوگا. اگر آپ سے ڈسٹینس مانگے تو ٹائم اور اسپیڈ دیا ہوگا. یہ تینوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہیں. دوسری بات, جب بھی کلومیٹر پر آور کو تبدیل کرنا ہو میٹر پر سیکنڈ میں تو 1000/3600 کے ساتھ ضرب دینا ہوگا. بات کی سمجھ آ گئی. اب یہاں پہ ہمارے پاس سوال تھا 90 کلومیٹر کو میٹر پر سیکنڈ میں تبدیل کرنا ہے. تو 90 کلو کی جگہ 1000 آ جائے گا, میٹر اس کے ساتھ اسی طرح آئے گا, بٹا 3600 آ جائے گا اور سیکنڈ آ جائے گا.
اب اس کو آپ نے سالو کرنا ہے، حل کرنا ہے. یہ 2 0 ان 2 0 کے ساتھ کینسل ہو گئے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان کو کس پر ڈیوائڈ کریں، 4 کے ساتھ ڈیوائڈ کریں. 9 4 36، 4 دونے سوری 2 کے ساتھ ڈیوائڈ کریں تو 18 دونے 36 اور 5 دونے 10. اب 18 ایکم 18 اور 18 5 90. ٹھیک ہے، 5 کو 5 کے ساتھ ضرب دیں تو 25 میٹر پر سیکنڈ اس کا آنسر آ جائے گا. یہاں پہ بھی ہم نے دیکھا تو انہوں نے آنسر لیا 25 میٹر پر سیکنڈ. ٹھیک ہے. اے ٹیوب ویل کین سک 100 لیٹر پر میٹر. ایک ٹیوب ہے وہ 100 لیٹر پر منٹ میں یہ کرتا ہے. ہاؤ مچ واٹر کین ڈرا پر آور. وہ ایک آور میں کتنا پانی ڈرا کرے گا. تو یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے، ڈائریکٹ ہے. x 100 اور ہمارے پاس کیا ہے x ریشو 100 اور پھر ہمارے پاس ہے 60:1. تو انہوں نے حل کیا تو 600 آنسر آ گیا 600 لیٹر. 18 نمبر کے MCQs ہیں. چیتا رنز 90 کلومیٹر پر آور فار 50 سیکنڈ. 50 سیکنڈ میں وہ 90 کلومیٹر پر آور کی رفتار سے دوڑتا ہے. ہاؤ مچ ڈسٹینس ول اٹ کور. کتنا ڈسٹینس وہ کور کرے گا. چیتا رن ایٹ 90 کلومیٹر پر آور فار 50 سیکنڈ. ہاؤ مچ ڈسٹینس اٹ ول کور. اسپیڈ آف چیتا ان کلومیٹر پر آور 90 کلومیٹر پر آور اینڈ اسپیڈ ان میٹر پر سیکنڈ. اچھا، انہوں نے 90 کلومیٹر پر آور لکھا فار 50 سیکنڈ کے لیے. تو اب ہم کیا کریں گے، اس کو تبدیل کریں گے کس میں تبدیل کریں گے، میٹر پر سیکنڈ میں تبدیل کریں گے، کیونکہ ادھر ہمیں سیکنڈ دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ آ جائے گا 900/36 تو 25 میٹر پر سیکنڈ کی ہمارے پاس ڈسٹینس کور ان 50 سیکنڈ. 25 ضرب 50 تو 1250 میٹر. ٹھیک ہے. An align two supplementary angles are in the ratio of 5:1. The two angles will be. دو اینگلس کیا ہوں گے. An align two supplementary angles are in ratio 5:1. 5:1. The two angles will be. تو میرے خیال میں یہ آ رہا ہے. سپلیمنٹری اینگل کہتے ہیں 180 ڈگری والے کو. ٹھیک ہے، تو 150 اور 30. 150 اور 30 اگر ہم اس کو حل کرتے ہیں یہاں پہ سپلیمنٹری اینگل، اس بات کو نوٹ کرتے جائیں. سپلیمنٹری اینگل ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، سم آف ٹو اینگل ہوتا ہے. سم آف ٹو اینگل از ایکول ٹو 180 ڈگری. جب ہمارے پاس دو اینگل کا سم ہو اور وہ 180 ڈگری کے برابر ہو تو اسے سپلیمنٹری اینگل کہتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس 150 ڈگری آ گیا اور یہ 30 ڈگری آ گیا. تو 150 اور 30 کو جمع کریں تو ہمارے پاس کتنا آئے گا، شاباش، 150 اور 30 کو جمع کریں تو یہ 180 ڈگری آئے گا اور یہ سپلیمنٹری اینگل بھی ہے. تو اب ہم اس کو 30 کے ساتھ ڈیوائڈ کریں گے. 30 ایکم 30 اور 30 ضرب 5 150. تو ہمارے پاس 5:1 کہاں سے آتا ہے، ہمارے پاس 5:1 یہاں سے آتا ہے 150. آپشن بھی ہمارے پاس کریکٹ ہے. 20 نمبر کے MCQs دیکھیں. اف ون کوانٹٹی انکریز اینڈ دا ادر ڈیکریز دا ٹو کوانٹٹی آر. یہ انورس پروپورشن ہے. اگر ایک زیادہ ہو، انکریز کا مطلب زیادہ ہو، اور دوسری ڈیکریز کا مطلب ہے کم ہو، تو یہ انورس پروپورشن ہوتا ہے. 21 نمبر کے MCQs دیکھیں. اے فوڈ اسٹور ان اے فورٹ از سفیشینٹ فار 60 days فار 300 soldiers. If 200 soldiers are sent on mission, for how many days the same food will be sufficient? یہ کہتا ہے کہ ایک فوڈ اسٹور میں قلعے میں ایک فوڈ اسٹور ہے، وہ 60 دنوں کے لیے 300 سولجر کے لیے کیا ہے، 300 سولجر کے لیے کافی ہے. اب یہ کہتا ہے کہ جب if 200 soldier are sent on mission، صدرآمد، یہ کہتا ہے کہ 200 کو بھیج دیا ہے مشن کے لیے. فار ہاؤ مینی ڈیز دا سیم فوڈ ول بی سفیشینٹ، کہ وہ جو خوراک ہے وہ کتنے دنوں کے لیے کیا ہوگی،
ہوگی، وہ کتنے دنوں کے لیے ہوگی. تو میں یہاں پہ اس کو سالو کر دیتا ہوں کہ کیونکہ اس کا سلوشن یہاں پہ موجود نہیں ہے. 21 نمبر کا MCQs ہے، اس کو یاد رکھیں. اب یہ کویسچن نمبر 21 کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کہتا ہے کہ پہلے بھی ہم نے پڑھا کہ 60 دنوں کی خوراک ہے، 300 سولجرز ہیں. اب 200 سولجر کو مشن کے لیے بھیج دیا گیا ہے، تو 300 منفی 200 100 سولجر رہ گئے. تو 100 سولجر تو کم ہے اور خوراک زیادہ ہے، تو یہ انورس پروپورشن ہوگا. کیا پروپورشن ہوگا؟ انورس پروپورشن. اب یہاں پہ ہم لکھ لیتے ہیں ڈیز اور یہاں پہ ہم لکھ لیتے ہیں سولجرز. ٹھیک ہے، ڈیز کتنے ہیں؟ 60 ہیں. سولجرز کتنے ہیں؟ 300 ہیں. اب ڈیز کتنے دنوں کی خوراک 100 آدمیوں کے لیے کافی ہوگی. ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ جہاں پہ ایکس ہوگا نشار اوپر کی طرف ہوگا اور یہ انورس پروپورشن ہے. ٹھیک ہے کیونکہ پہلے یہ زیادہ تھے اب کم ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، اور دن یہ زیادہ لیں گے کیونکہ 60 دنوں کی خوراک 300 آدمیوں کے لیے ہے. اب وہی 60 دنوں کی خوراک اگر 100 آدمیوں کے لیے ہوگی تو زیادہ ہوگی، تو آدمی کم ہو گئے، خوراک دن زیادہ ہوں گے. تو ہم کیسے کریں گے اس کو؟ ایکس ریشو 60 پروپورشن 300 ریشو 100. ٹھیک ہے، اب ہم ایکسٹریم کو ایکسٹریم کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے، مین کو مین کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے. اب ہمارے پاس کیا آ جائے گا؟ یہاں پہ آ جائے گا ہمارے پاس 100x اور 60 کو اگر 300 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو یہ 18,000 آ جائے گا. دونوں سائڈوں پہ 100 کے ساتھ تقسیم کرتے ہیں، یہ 100 بھی 100 کے ساتھ کینسل، یہ 2 0 ان 2 0 کے ساتھ کینسل. ہمارے پاس x کی جو ویلیو آ جائے گی وہ 180 آ جائے گی. تو یہ خوراک 180 دنوں کے لیے کافی ہوگی. آپشن اے ہمارے پاس کریکٹ آئے گا. نیکسٹ ہم چلتے ہیں 22 نمبر کے MCQs کے ساتھ. ریحان رائڈز اے بائک along the edge of the park. It takes him 4 hours. What is his average length؟ 15 کلومیٹر، width 5 کلومیٹر. تو اس کی what is his average؟ ایوریج اس کی کتنی ہوگی؟ پارک it takes him 4 hours. What is his average؟ سو کویسچن نمبر 22 کا ایوریج ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے. سو ایوریج فائنڈ آؤٹ کس طرح کرتے ہیں؟ ہمارے پاس جو کوانٹیٹیز ہوتی ہیں وہ 15 اور 5 کو جمع کریں گے. کتنی کوانٹیٹیز ہیں؟ 2 پر ڈیوائڈ کریں گے. 15 جمع 5 ہمارے پاس ہو جائے گا 20، 20/2، 10 سے کم 10، 10 دونے 20. ہمارے پاس 10 کلومیٹر پر آور آنسر آ جائے گا. سو آپشن نمبر اے جو ہے 10 کلومیٹر پر آور، یہ ہمارے پاس کریکٹ ہے. اب ہم بات کرتے ہیں نیکسٹ MCQs نمبر 23 کی. یہ کنٹینیوڈ ریشیو ہے، کافی ہم نے کر لیا، اس پر خود پریکٹس کریں. 24 والا بھی کنٹینیوڈ ریشیو ہے اور اس طرح یہ بھی پروپورشن ہے، اس پر آپ خود پریکٹس کریں. 12:x یہ بھی پروپورشن ہے، اس پر خود پریکٹس کریں. 27 نمبر رضا counted his heart beats and found that his heart beats 228 times in 3 minutes. What is his average heart beat rate؟ اس کا ایوریج ہارٹ بیٹ ریٹ کیا ہوگا؟ تو 228 کو 3 پر تقسیم کر لیتے ہیں. 228 تقسیم، سو ہم نے 228 کو 3 پر تقسیم کیا، ہمارے پاس 76 آنسر آ گیا. تو 76 پر منٹ ہوگا. ٹھیک ہے، 28 نمبر کا MCQs ہے. مدیحہ روڈ 66 پیجز آف اے بک ان 3 days. What is her average written rate per day؟ تو 66 تقسیم 3 کر لیں گے تو 3 دونے 6، 3 دونے 6، 22 آ جائے گا. آپشن بی کریکٹ ہوگا. Of 2 ratio is known as proportion. Of 2 ratio کیا ڈفرینس آف 2 ریشو از نون ایز پروپورشن یا ایکویلٹی آف 2 ریشو، اسے پروپورشن کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آپشن بی کریکٹ ہے. 30 نمبر کے MCQs. ان اے کلاس دیر آر 20 بوائز اینڈ 15 گرلز. دا ریشو آف بوائز ٹو گرلز از 20:15. تو دونوں کو 5 پر ڈیوائڈ کر لیں. 5 4 20 اور 5 3 15، 4:3. آپشن اے کریکٹ آ جائے گا. 31 میں دیکھیں. ٹو کوانٹٹی ول بی ڈائریکٹلی پروپورشن ٹو ایچ ادر اف ود دا ڈیکریز ان ون کوانٹٹی دا ادر کوانٹٹی ول بی ڈیکریزز. اگر ڈائریکٹلی پروپورشن ہے تو اس کا مطلب ہے ایک کوانٹٹی ڈیکریز ہوگی، دوسری آلریڈی ڈیکریز ہوگی. 32 نمبر کے MCQs ہے. دا ریشو 12:4 از ایکویلنٹ ٹو.
तो 12:4 दोनों को 4 पर डिवाइड करें, 4 एकम 4, 4 3 12, ये भी हो सकता है। यहाँ पे हमारे पास ये 4 की जगह 6 है, ठीक है, तो ये 6 आएगा, 6 एकम 6, 6 दूने 12, तो बी ऑप्शन करेक्ट है, इन्होंने गलत लिखा है, ठीक है। अगर 12 और 4 की होती तो 4 पर डिवाइड करते दोनों को, 4 एकम 4, 4 3 12, फिर 3:1 आती, तो 3:1 यहाँ पे कोई भी नज़र नहीं आ रहा, तो 6 अगर लिख लें तो 6:1, अगर 3 पर भी डिवाइड नहीं होता, ठीक है। 33 नंबर का MCQ, द स्पीड ऑफ व्हीकल एंड, अच्छा बैटरी लो हो गई, जल्दी जल्दी इसको हल कर लेंगे। द स्पीड ऑफ व्हीकल एंड द टाइम टू रीच द डेस्टिनेशन, the speed of a vehicle and the time to reach the destination is directly proportion, inversely proportion, same proportion, equally proportion। तो हमारे पास 33 में आता है ए ऑप्शन, हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शन होगा। अगर आप तेज़ चलेंगे तो अपनी मंजिल तक तेज़ी से पहुंचेंगे। देयर इज़ खाली जगह प्रोपोर्शन बिटवीन लेंथ एंड विड्थ ऑफ ए स्क्वायर, देयर इज़ खाली जगह डायरेक्ट प्रोपोर्शन है बिटवीन लेंथ एंड विड्थ ऑफ स्क्वायर, बिल्कुल। अगर लेंथ बढ़ेगी तो विड्थ भी बढ़ेगी, क्योंकि लेंथ और विड्थ स्क्वायर की बिल्कुल एक की तरह होती है। तो 34 नंबर के MCQs में ऑप्शन ए करेक्ट आ रहा है, ठीक है। 35 76 इंक्रीज्ड इन 5:2 इज़, तो ये हमारे पास क्या आएगा, सी ऑप्शन करेक्ट आएगा, ऑप्शन नंबर सी 190। सो उम्मीद करता हूँ आपने इससे काफ़ी कुछ सीखा होगा। ये हमारे पास चैप्टर नंबर 3 जो था ये कंप्लीट हो गया विद हर चीज़ के साथ, ठीक है। तो आपने कोई टेंशन नहीं लेनी इसके मुतालिक, क्योंकि ये जो हमारे पास थे ये हमने सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है। ये देखें इसके एग्ज़ाम्पल, और ये इसका अगर आप यहाँ से देखें ये 4.1 का सलूशन यहाँ पे मौजूद है सारा, ठीक है। और ये रेशियो के मुतालिक मैंने बताया है, ठीक है। और इसके अलावा ये एग्ज़ाम्पल्स हैं, ये 4.2 का सलूशन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अगर आप इसके एक्सरसाइजेस करना चाहते हैं तो ये इसका सारा सलूशन है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं हर एक क्वेश्चन का सलूशन, ये हमने मैंने मुकम्मल डिटेल के साथ आपको एक एक चीज़ बता दी है। ये 4.3 है, ये 4.3 का मुकम्मल सलूशन यहाँ पे मौजूद है। ये प्रोपोर्शन के मुतालिक बात ही है, मैंने आपको प्रोपोर्शन के मुतालिक भी बताया हुआ है, ठीक है। डायरेक्ट प्रोपोर्शन क्या होते हैं, इन्वर्स प्रोपोर्शन क्या होते हैं, उसके तीर का निशान कौन सी तरफ जाता है, ये 4.4 है, ठीक है। 4.4 यहाँ से स्टार्ट होता है, इसका सलूशन यहाँ से आप ले लेंगे और अपनी जगह पे इसको, ये रिव्यू एक्सरसाइज हैं, मेन पॉइंट्स हैं, ये भी हमने कर लिया है, ठीक है। ये सारा चैप्टर नंबर 3 जो था ये हमने कंप्लीट सॉल्व कर लिया है। ये देखें रिव्यू एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन यहाँ पे हल पड़े हुए हैं। ये हमने यूनिट नंबर 3 इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से हल कर लिया है। अगर आप हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें, वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे हम आपको अपने पेड ग्रुप का हिस्सा बना देंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।